السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں جے پی میڈیا اور میں ہوں وقاص احمد ویرگ۔ آئیے ملتے ہیں سلیمان آجے صاحب جو کہ سینئر صحافی ہیں اور جرمنی سے آئے ہوئے ہیں۔ جی جناب، سلیمان صاحب کیا حال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ جی اللہ کا شکر، آپ سنائیں؟ ٹھیک الحمدللہ۔ جی جناب، آپ نوجوان صحافیوں کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جی، پیغام مؤثر سا ہے۔ پاکستان میں بہت سارے لوگ صحافت کے پیشے کو اختیار کرنا چاہتے ہیں اور صحافی بننا چاہتے ہیں۔ پہلی تو بات ہے، یہ بات آپ ذہن میں رکھ لیں کہ اس وقت موجودہ صورتحال میں پوری دنیا میں جو جرنلزم ہے یہ زوال پذیر ہے۔ بہت سارے ایسے اخبارات ہیں جو ایڈورٹائزمنٹ نہ ہونے کی وجہ سے وہ بینک کرپٹ ہو گئے ہیں، بند ہو گئے ہیں، یا ان کے اشاعت بہت کم ہو گئے ہیں۔ مثال کے طور پہ یہ گارڈین نیوز پیپر ہے، اگر آپ اس کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہ آپ کو ایک میسیج دیں گے کہ آپ یہ ہمارے ادارے کو نیوز پڑھنے کے لیے ڈونیٹ کریں۔ یعنی ان کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں کہ وہ اپنے امپلائیز کو پیمنٹ کر سکیں۔ اس لیے نوجوان، ایسے نوجوان جو صحافی بننا چاہتے ہیں، وہ کوشش یہ کریں کہ اس شعبے کو شوق کے طور پر تو ضرور اپنائیں، لیکن یہ ذریعہ معاش نہیں ہو سکتا۔ آپ لگے رہیں، آپ کوشش کرتے رہیں، کام کرتے رہیں، نیوز فیڈ کرتے رہیں، رپورٹنگ کرتے رہیں اور اس میں تجربہ حاصل کریں۔ لیکن جب آپ ایک لیول آئے گا، جب آپ کی مانگ بڑھ جائے گی، لوگ آپ کو جاننا شروع کریں گے، پھر آپ کا ذریعہ معاش تو بن سکتا ہے۔ اگر آپ بنیادی سطح پہ ہیں تو ضروری نہیں کہ آپ اچھے پیسے کمانے میں کامیاب ہو جائیں۔ تو امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ہماری باتیں پسند آئی ہوں گی اور انشاءاللہ نئے نئے مشوروں کے ساتھ اور نئی نئی ویڈیو کے ساتھ ہم حاضر ہوتے رہیں گے آپ کے پاس۔ جی جی، بہت شکریہ سلمان جی صاحب۔